السلام علیکم اسٹوڈنٹ، ویلکم ٹو مائی چینل اے آئی او یو اسٹڈی۔ الحمدللہ، اللہ پاک کے فضل و کرم اور آپ لوگوں کی سپورٹ کی وجہ سے آج میرے 5K سبسکرائبر کمپلیٹ ہو گئے۔ یہ سب آپ لوگوں کی محبت کی وجہ سے، آپ لوگوں کی سپورٹ کی وجہ سے ہوا ہے۔ سو آپ لوگوں کو بہت بہت مبارک ہو۔ سو کچھ دن پہلے میں نے کمیونٹی ٹیپ پہ ایک پوسٹ لگائی تھی جس میں میں نے کہا تھا کہ جب میرے 5K سبسکرائبر کمپلیٹ ہو جائیں گے تو میں کچھ گیو اوے کروں، جس میں میں نے کہا تھا کہ آپ لوگوں نے چوز کرنا ہے کہ انعام کیا ہونا چاہیے۔ اس میں سب سے زیادہ ووٹ جو ملے ہیں وہ 1000 روپیز کے نقد کیش کا ہونا چاہیے، یعنی کہ 1000 روپے جو ہے وہ نقد ہونے چاہیے۔ یہ جو ہے اس پوسٹ کو بہت زیادہ ووٹ ملے، سو اسی کا میں گیو اوے کرنے والا ہوں۔ لیکن گیو اوے کا طریقہ کار کیا ہونا چاہیے یہ آپ لوگوں نے بتانا ہے، لیکن میرے مائنڈ میں جو آ رہا ہے وہ میں آپ کو ابھی بتا دیتا ہوں۔ میرے مائنڈ میں تو یہ آ رہا ہے کہ جو لاسٹ 3 ویڈیوز میں نے اپلوڈ کی ہیں، یعنی کہ ایک یہ ویڈیو اور 2 اس سے پہلے جو ویڈیوز اپلوڈ کی گئی ہیں، ان 3 ویڈیوز کے نیچے آپ لوگوں نے کومنٹ کرنا ہے۔ اچھا سا کوئی بھی کومنٹ کر دینا ہے، ٹھیک ہے۔ یہ ہے کہ کومنٹ اچھا ہونا چاہیے، ٹھیک ہے۔ کوئی بھی آپ کر سکتے ہیں، نائس، امیزنگ یا اس طرح کا کوئی بھی آپ کومنٹ کر سکتے ہیں۔ اور آپ نے چینل کو سبسکرائب کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ جو چینل کو سبسکرائب کرے گا، میں نے اس وقت بھی کہا تھا، اسی کو جو ہے یہ گیو اوے ملے گا۔ ہوگا یہ کہ سب سے پہلے جو ہے ان تینوں جو ویڈیوز ہیں ان کے نیچے جنہوں نے جو ہے کومنٹ کیا، ایک ویڈیو کے نیچے سے ایک کومنٹ اٹھایا جائے گا، یعنی کہ 3 لوگوں کو اٹھایا جائے گا۔ پہلے ایک یہ ویڈیو ہے، 2 دوسری ویڈیوز ہیں، ٹھیک ہے۔ اب تینوں ویڈیوز سے ایک ایک کومنٹ پکر کے ذریعے ایک ایک جو ہے وہ سبسکرائبر کو اٹھایا جائے گا، ان تینوں کو میں کمیونٹی ٹیب پہ ڈال دوں گا، ٹھیک ہے۔ پھر آپ لوگوں نے ووٹ کرنا ہے کہ ان تینوں میں سے کس کو جو ہے وہ انعام ملنا چاہیے۔ جس کے سب سے زیادہ ووٹ ہوئے اسی کو جو ہے وہ انعام ملے گا، ٹھیک ہے۔ گیو اوے اسی کو دیا جائے گا اور آپ لوگوں کے سامنے لائیو دیا جائے گا۔ اس کے لیے جو ہے میں ایک ویڈیو علیحدہ سے بناؤں گا، وہ دوسرے چینل پہ اپلوڈ کروں گا، کیونکہ اس چینل پہ جو ہے میں صرف اور صرف علامہ اقبال اوپن یونیورسٹی کے ریلیٹڈ ہی ویڈیوز اپلوڈ کرتا ہوں۔ تو اچھا نہیں لگتا کہ میں ساری ویڈیوز جو ہیں وہ میکس ویڈیوز اس چینل پہ اپلوڈ کروں۔ تو یہ جو ہے یوٹیوب کی کمیونٹی کے خلاف ہے کہ ایک ہی چینل پر آپ مختلف قسم کی ویڈیوز کو اپلوڈ کریں۔ سو یہ ویڈیو بنانے کا مقصد یہی تھا کہ آپ لوگوں نے مجھے بہت زیادہ سپورٹ کیا، آپ لوگوں کا بہت بہت شکریہ۔ ان شاء اللہ میری کوشش ہوگی کہ آنے والے دنوں میں آپ لوگوں کے لیے اچھے سے اچھا کنٹینٹ بنایا جائے۔ آج تک جو جتنی بھی میں نے ویڈیوز بنائی، کافی لوگوں کو اس سے ہیلپ ملی اور نیچے کومنٹ میں بھی کافی لوگوں کو ہیلپ ملی۔ میری کوشش بھی یہی ہے کہ میں واٹس ایپ پہ بھی کوشش کرتا ہوں اور فیس بک پیج پہ بھی کوشش کرتا ہوں کہ آپ لوگوں کو جتنی زیادہ مجھ سے ہیلپ مل سکتی ہے میں کوشش کروں گا کہ آپ لوگوں کو ہیلپ دے سکوں۔ اب یہاں پہ آپ لوگوں کو کوئی بھی مسئلہ آ رہا ہے، کوئی بھی پرابلمس آ رہی ہیں، آپ نیچے کومنٹ باکس میں پوچھ سکتے ہیں، انشاءاللہ آپ کو ڈیفینیٹلی اس کا آنسر ملے گا۔ سو یہ تھی آج کی ویڈیو، امید کرتے ہیں آپ کو پسند آئے گی۔ پسند ہے تو ویڈیو کو لائک کر دیجیے، چینل پہ نہیں تو سبسکرائب کر دیجیے گا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے مجھے اجازت دیجیے اور اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔